السلام علیکم دوستو، آج ایک اور فارم پہ میں موجود ہوں۔ یہاں پہ چھوٹے بچھڑے ہیں، بچھڑے خوبصورت ہیں، چولستانی برہمن نسل کے بچھڑے ہیں، بچھڑے فار سیل ہیں۔ اگر کوئی بھائی یہ بچھڑے لینا چاہے تو وہ رابطہ کر لیں گے۔ ماشاءاللہ بچھڑے سارے خوبصورت ہیں، چولستانی برہمن ابلخ پٹیلے بچھڑے ہیں، بچھڑے خوبصورت ہیں۔ جتنے بچڑے ہیں سارے کھیرے بچڑے ہیں، بچڑے ماشاءاللہ سارے خوبصورت ہیں۔ ان میں سے کچھ بچڑے بھی ہیں، بچڑیاں بھی ہیں۔ یہ بچڑی ہے نا صحیح؟ ماشاءاللہ یہ بچڑی ہے، بچڑی خوبصورت ہے۔ جتنے بچھڑے ہیں ماشاءاللہ سارے کے سارے بچھڑے خوبصورت ہیں۔ نویں پھل کہہ رہے تھے نا، وہ نویں پھل کچھ گبھان آنا۔ ماشاءاللہ سارے بچھڑے خوبصورت۔ یہی نے کو تو اٹھاؤ، یہی نے کو دوویں بچے نا۔ برہمن ہے اس میں، چولستانی ہے، یہ برہمن کے ہے۔ بچھڑے بھی ہیں ساتھ میں، بچھڑیاں بھی ہیں۔ ساتھ اور بھی ہیں، ادھر دودھ بچڑے جتنے بھی ہیں ماشاءاللہ سارے کے سارے بچڑے خوبصورت ہیں۔
ये अपनी गाय के बछड़े होते हैं। ਕੱਢਣ ਵਾਲ ਸਨ ਆਪ ਖੜਾ ਕਰਵਾ ਬੱਚੀ ਹੈ ਵਿਆਹ ਕਿਰਾ ਦੇ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲਾ ਅੱਛਾ ਰੱਤਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ।